अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं अस्मा हयात। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे अहम तरीन सवाल जो जेर बहस है वो ये है कि इस वक्त हुकूमत कौन कर रहा है, सिविलियन क़यादत या फिर पाकिस्तान में अस्करी क़यादत हुकूमत कर रही है। मामलात कौन तय कर रहा है, इलेक्टिव जमहूरी क़यादत या फिर इस्टेब्लिशमेंट या फौज। आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह की शुक्र जी, वालेकुम और नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब, सबसे पहले जो सवाल इस वक्त बहुत ज्यादा ज़ेर बहस है वो ये है कि हुकूमत किसकी चल रही है। जी देखिए, बात ये है कि इस मौजू पे इस वक्त बहुत ज्यादा मुबाहिसा हो रहा है और दुनिया सारी पूछ रही है कि जी पाकिस्तान में बात किससे की जाए, जनरल राहिल शरीफ से की जाए या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से की जाए जी। और ये कोई नई बात नहीं है। आप पूरी इंसान की तारीख उठा के देख लें, तारीख इंसान उठा के देख लें तो उसमें आपको हमेशा से रियासत के अंदर तीन जो सतून है वो हमेशा आपको टकराते नजर आएंगे पूरी तारीख में जी। बादशाह है, फौज है और अदालत है या काजी है और उनका आपस में टकराव होता रहता है। तो आप चले जाएं यूनान में, चले जाएं हिंदुस्तान में, चले जाएं फ्रांस में, चले जाएं इंग्लिस्तान में, चले जाएं, आपको हमेशा नजर आएगा कि जी कभी बादशाह जो है उसकी फौज ने बगावत कर दी और बादशाह को हटा दिया तो बादशाह फिर सफेद सवार भी बनना शुरू हो गए। फिर काजी जो है उसने बादशाह के खिलाफ फैसला दे दिया, अदालत ने फैसला दे दिया, बादशाह चाहता है कि काजी मेरे साथ रहे, काजी जो है वो फौज के साथ हो। ये कोई नई चीज नहीं है जो पाकिस्तान में इस वक्त हमको नजर आ रही है, ये हमेशा इंसानी तारीख में है। और आज जिसको पाकिस्तान में हम कहते हैं ना खानदानी सियासत, आप इसको पूरे इंसान की तारीख में चले जाएं, पुराने यूनान में चले जाए तो वहां पर भी यही है, बादशाह है और बादशाह का वली है और वली का बेटा है। फिर इस्लाम में आ जाए तो वहां पर भी मलूकियत शुरू हो जाती है। फिर आप जमहूरियत में चले जाएं तो अब आज की जमहूरियत में भी आपको नजर आएगा कि गद्दाफी के बेटे बैठे हुए हैं, वो जमहूरी मुल्क था। कहीं आप देखें तो हुस्न मुबारक की औलाद आ रही है, वो भी जमहूरियत थी। कहीं आप देखें जाके तो सद्दाम हुसैन के बेटे आगे खड़े हो गए थे और ज्यादा ताकतवर थे, वो भी इलेक्टेड प्रेसिडेंट था। तो ये और अरब दुनिया, मुसलमान दुनिया पूरी हर तरफ आप झांक लें तो आपको यही नजर आएगा कि वहां पर खिलाफतें हैं और वली अहद है और इसी तरह से वो उनके काजी हैं और इसी तरह से फौज है। तो ये कोई नया मसला नहीं है। पाकिस्तान के अंदर आज की जो सूरत हाल है उसमें ये कहना बहुत मुश्किल है कि ये एक हाइब्रिड सा सिस्टम है, यानी एक अजीब और गरीब किस्म का एक मेरा ख्याल से निजाम है जो पाकिस्तान की तारीख में आज तक हमने नहीं देखा। या तो जमहूरियत रही है या अमरीत रही है, लेकिन इस वक्त जो है वो ऐसा एक सूरत हाल है कि हुकूमतें मौजूद हैं, काबीना मौजूद है, लेकिन जो फैसले हो रहे हैं वो एपेक्स कमेटी में हो रहे हैं। अब वफाक के अंदर अगर आप देखें तो काबीना की कोई हैसियत नहीं रही। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपनी पूरी काबीना के साथ बैठे होते हैं, बेशुमार लोग बैठे होते हैं, लेकिन उस काबीना के फैसलों का कोई किसी किस्म का इम्पैक्ट नहीं होता। इम्पैक्ट जो है तब होता है जब एक वफाक में एपेक्स कमेटी का इजलास होता है, जैसे कि आप कहेंगे जिसमें आर्मी चीफ भी बैठे हैं, जिसमें DGISI भी बैठे हैं, जिसमें वजीर दिफा भी बैठे हैं, साकदार भी बैठे हैं, या 1-on-1 मीटिंग हो रही है आर्मी चीफ और वजीर आजम की, या उसमें मर्जी वज़रा बैठ गए, DGMI बैठ गए, DGMO बैठ गए, आपके 2-3 और वजीर बैठ गए, तो लोगों को उस मीटिंग का फिर इम्पैक्ट होता है। यानी मरकज में भी ऐसे ही और सूबों में भी यही है। सूबों में अगर आप कहेंगे जी कायम अली शाह साहब की एक सूबाई काबीना का इजलास हुआ, उसकी नील बड़ा नील हैसियत है। आपके पंजाब में इजलास हुआ सूबाई काबीना का, कोई किसी को इंटरेस्ट नहीं। आपके PK में कह दें और आप कह दें बलोचिस्तान में। लेकिन जब एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ तो आप देखेंगे उसका कितनी बड़ी हाइप क्रिएट होती है कि जी कायम अली शाह भी बैठे हैं, कोर कमांडर बैठे हैं, DG रेंजर बैठे हैं, DG FIA बैठे हैं, गवर्नर सिंध बैठे हैं फला, और इसी तरह पंजाब में अगर एपेक्स कमेटी, तो पूरे मुल्क में एक नया सिस्टम आ चुका है। अब ये आइन में भी है, ये कानून में भी है, लेकिन अगर आप पूछे कि पाकिस्तान कौन चला रहा है तो पाकिस्तान काबीना नहीं चला रही। ये पाकिस्तान में एक नया सिस्टम वजूद में आ गया और ये इसकी तारीख पैदाइश है 16 दिसंबर 2014, यानी सानिया पेशावर, जिसके बाद आपका एक जो प्लान है, नेशनल एक्शन प्लान, वो एक शक्ल लेता है। फिर उसके बाद एपेक्स कमेटियां बनती हैं और एपेक्स कमेटियां जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान को चला रही हैं। ठीक है। अब सवाल ये कि ये एपेक्स कमेटियां जो हैं जी, ये एपेक्स कमेटियां क्यों बनी है? एपेक्स कमेटियां देखिए खला की वजह से बनी है। ये बात मैं हमेशा कहता हूं कि जब खला आप छोड़ें, आप अपनी जमीन छोड़ें, वहां कोई दूसरा कब्जा कर लेता है। और इसी तरह से आपने स्पेस छोड़ी। अब इस वक्त पाकिस्तान में 3 अहम तरीन
अगर आप कहेंगे किसी रियासत में, पाकिस्तान जैसी रियासत में अहम तरीन जो जगह होनी चाहिए वो होनी चाहिए वजारत खारजा, वजारत दाखिला और वजारत खजाना। लेकिन ये सारे मामलात बराह रास्त क्योंकि सिक्योरिटी के साथ इनका लिंक है, तो इसमें सिक्योरिटी इदारे आगे आ गए। बैंकों के अंदर घपले हो रहे हैं, बैंक भेजे जा रहे हैं, बैंकों से कर्जे लिए जा रहे हैं, वो कर्जे आगे जाके दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहे हैं, लोन डिफॉल्टर्स हैं, ये वो। तो नतीजा क्या हुआ कि दूसरी फोर्सेस ने आके अब एपेक्स कमेटी के अंदर बैंकों के मसले छेड़ने शुरू कर दिए, जमीनों के कब्जे डिस्कस होने शुरू हो गए क्योंकि उनका पैसा बराह रास्त जा रहा है जराइम के अंदर। वो जराइम कौन कर रहा है, वो उसमें दहशतगर्द इस्तेमाल हो रहे हैं। तो ये सारा जो अगर हम उसे पूछें कि पाकिस्तान कौन चला रहा है, तो मैं ये नहीं कहूंगा कि काबीना चला रही, मैं कहूंगा एपेक्स कमेटियां चला रही हैं, सूबाई सतह पे भी और वफाकी सतह पे भी। लेकिन डॉक्टर साहब, जो एपेक्स कमेटी के इजलास होते हैं उनमें जो फैसले किए जाते हैं, तो ये जो हमारे सियासतदान हैं, चाहे जो अस्करी क़यादत तो एक तरफ, लेकिन जो सिविलियन क़यादत है, क्या वो इन फैसलों को सीरियसली लेते भी हैं या नहीं? नहीं, देखिए एपेक्स कमेटी तो बात ये है कि वो क्यों एपेक्स कमेटी को पसंद करेगी। आपकी सियासी क़यादत जो है वो एपेक्स कमेटी को क्यों पसंद करेगी? वो क्यों चाहेगी कि 2 कुर्सियां लगी हो या 5 कुर्सियां लगी हो? उनका तो है कि 1 कुर्सी लगी हो और फैसला हो जाए। लेकिन बात वही बात है जो मैं पहले आपसे कह रहा हूँ कि ये अब मुमकिन नहीं रहा। यानी आप एपेक्स कमेटियों के जो फैसले हैं ये लगवाते हैं कि उनमें से कितने फैसलों पे अमल दरामद हो रहा है और कितने फैसलों पे नहीं हो रहा। मेरी अपनी जाती राय ये है कि एपेक्स कमेटी के बेशतर फैसलों पे अमल दरामद नहीं हो रहा। नेक्टा को बन जाना चाहिए था, नेक्टा नहीं बनी। बहुत सारे मुकदमात को फौजी अदालतों में होना चाहिए था, वो नहीं गए। अगर ये इकोनॉमिक टेररिज्म जो मैंने बात पहले की थी, सबसे पहले शुरू जाहिर हमने की थी, बाद में सब लोगों ने बाय कर ली। अगर ये पैसा दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है तो ये आम अदालतों में क्यों जा रहे हैं मुकदमात? इनको तो दहशतगर्दी की अदालतों में जाना चाहिए। तो ये मेरे ख्याल से रफ्ता रफ्ता आहिस्ता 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 ये बार बार जो मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूं, ऑटो करेक्शन, रियासत अपने मामलात को ठीक कर रही है। और इसमें जो भी आएगा, देखिए एक फ्रांस का दानिश्वर एक स्कॉलर गुजरे हैं, उनका एक बड़ा जबरदस्त मकौला है। वो कहते हैं कि जब कानून और अखलाकियात का तसादुम हो जाए, यानी एक तरफ लॉ हो और एक तरफ मोरालिटी हो, जिसको आप अखलाकियात कहते हैं, उनका अगर झगड़ा हो जाए आपस में, एक तरफ कानून है अखलाकियात, तो क्या होता है कि जो आम शहरी हैं या तो वो अखलाकियात को एक तरफ फेंक देते हैं कि हमें नहीं चाहिए अखलाकियात, और या फिर वो कानून तोड़ना शुरू कर देते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में पहिया चल पड़ा है और ये रुक नहीं सकता। ना इसको मियां नवाज शरीफ चाहे तो रोक सकते हैं, ना इसको जनरल राही शरीफ साहब चाहे तो वो रोक सकते हैं, क्योंकि अवाम जो है वो खास मोड में आ चुके हैं और वो कह रहे हैं कि यहाँ सजा और जजा होनी चाहिए, यहाँ इंसाफ जल्द मिलना चाहिए, यहाँ ये बैंकों के ऊपर, यानी अब देखिए ना, रियासत के जो अदारे हैं उनके ऊपर से शहरियों का एतमाद खत्म हो रहा है। वो एतमाद खत्म होता जा रहा है कि यार हम बैंक में पैसा क्यों जमा करें, इससे तो कर्जा लेके लोग करोड़ों रुपए लेके बाहर भाग जाते हैं। स्टील मिल कैसे डूब गई, पीआईई कैसे डूब गई, रेलवे स्टेशन में क्या बना। तो जब तक सजा और जजा का निजाम नहीं नाफिज होता, शहरियों का रियासत के ऊपर से एतमाद खत्म हो जाता है, रियासत फ्रेजाइल होने शुरू हो जाती है और उसमें वैक्यूम हुक्मरानों की क्योंकि दिलचस्पी नहीं है इन अदारों में, तो उसके नतीजे में ये हो रहा है कि आहिस्ता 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 अस्करी अदारे आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और जो सियासतदान है वो पीछे। और प्रायोरिटीज का फर्क है, प्रायोरिटीज का फर्क है, तो वो पीछे हट रहे हैं, ये आगे ऑक्युपाई कर रहे हैं। और ये वो लफ्ज़ है जिसको मैं कहता हूँ कंपल्सिव इंटरवेंशन, कि वो नहीं भी चाहते तो उनको आगे आके कहना पड़ता है। पहले उन्होंने एक दफा कहा कि जी आप ये 5, 7, 8, 10 लोगों को अपनी पार्टियों से निकाल दें, उन्होंने कहा तो नहीं निकालेंगे, तो उन्होंने फिर कहा निकालते, फिर नहीं निकालेंगे, फिर कहा निकालते नहीं, आखिर में उन्होंने आके खुद निकाल दिया। तो बात ये है सारी कि ये अब आगे बढ़ती जा रही है चीज, क्योंकि जो लोग हैं, जो पब्लिक है, वो खास मोड में आ चुकी है और उस मोड के अंदर अब सिविलियंस जो हैं वो डर रहे हैं इस बात से कि यार ये तो अभी मामला शुरू है, इसका मंतकी अंजाम क्या होगा। और मंतकी अंजाम किसी को भी नहीं पता। अगर मेरा ख्याल है कि आप जो अस्करी शख्सियात हैं उनसे भी पूछेंगे जी आपने सारा मामला शुरू तो कर दिया है, इसका मंतकी अंजाम क्या होगा, तो शायद क्लियरली उनके पास भी जवाब ना हो, तो डॉक्टर क्योंकि वो तो माशाल्लाह नहीं लगाना चाह रहे। लेकिन बात आगे यहाँ पर अब सिविलियंस का और हुक्मरानों का काम है कि वो उसको किस तरह रोकते हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब, ऐसा क्यों है कि सिविलियन क़यादत और जो अस्करी क़यादत है इनकी तरजीहात में इतना डिफरेंस क्यों है? नहीं, तरजीहात लेकिन फर्क इसलिए है कि उन्होंने तो ये सारा देखिए ना, सारा प्लान खराब हो गया। प्लान तो ये था ना कि
ایک آ جائے گا، پھر دوسرا آ جائے گا، پھر تیسرا آ جائے گا، پھر چوتھا آ جائے گا، جمہوری چلتی رہے گی. اس میں کہیں کرپشن کا ایلیمنٹ نہیں تھا. جی جب یہ نیشنل الیکشن، اسی لیے لوگ چیخ رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردوں کو پکڑنا تھا، آپ نے کرپٹ لوگوں کو نہیں پکڑنا تھا. اب جب دہشت گردوں کو اور کرپشن کرتے ہوئے لوگوں کا تعلق نکلا ہے آپس میں تو چیخیں نکل پڑی سب کی. جب تک بمباری ہو رہی تھی شمالی وزیرستان میں یا جنوبی وزیرستان میں معاملہ سارا ٹھیک تھا، لیکن جب کراچی میں آپریشن شروع ہوئے، نہیں اگر داڑھی والا آدمی قتل کر رہا ہے تو اس کو آپ پکڑ کے پھانسی لگا دیں، اور اگر سیکولر جماعت کا ٹارگٹ کلر پکڑا گیا کراچی یا لاہور یا سندھ یا اسلام آباد سے، تو آپ کہہ رہے ہیں یار یہ تو سیکولر ہے، کیا ہو گیا، قاتل ہے، کوئی بات نہیں، اس کو تو یار بڑے روشن خیال ہے، یہ تو شراب پیتا ہے، یہ تو مجرے سنتا ہے، یہ تو بڑا روشن خیال آدمی ہے، یہ مولوی تھوڑی ہے، اس کو چھوڑ دیں. تو جب یہ ایسا نہیں ہو رہا اور اکراس دا بورڈ آپریشن شروع ہوا تو سب کی چیخیں نکل گئی، کسی کو جمہوریت یاد آ گئی، کسی کو اپنے حقوق یاد آ گئے، کسی کو یہ. لیکن اب یہ ایسا معاملہ ہے جو تیزی کے ساتھ، میں آپ سے میں نے کل بھی بات کی تھی، میں آج دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ عید کے دوران تیزی پکڑے گا معاملہ. بلڈرز اس میں آئیں گے، ہاؤسنگ اسکیمز اس میں آئیں گی، وہ لوگ اس میں آئیں گے جو اپنے آپ کو ریاست سے بڑا سمجھتے ہیں، اسٹاک بروکرز اس میں آئیں گے، کنگ میکرز اس میں آئیں گے، اس میں کرپٹ سیاستدان آئیں گے، کراس دا بورڈ کل عدم جماعتوں کے لوگ آئیں گے. یہ سارے کے سارے لوگ اس لیے آئیں گے کیونکہ اب پہیہ چل پڑا ہے. جب ایک فوڈ انسپیکٹر اٹھ کے ایک بہت بڑے ریسٹورینٹ کو سیل کر دے اور وہ ٹیلی فون نہ سنے، اس صوبے کے وزیر اعلیٰ کا یا چیف سیکرٹری کا یا کسی وزیر کا یا کسی اور کا، مطلب ہے کہ ادارے چل پڑے ہیں، وہ لوگ خود کھڑے ہو رہے ہیں آہستہ آہستہ، اور اس مرحلے میں اس کو روکا نہیں جا سکتا، کیونکہ روکیں گے تو پھر انارکی جنم لے گی، ریاست سے مایوسی جنم لے گی. تو میرا خیال ہے جتنا پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں سویلین قیادت پیچھے. ابھی ڈاکٹر عاصم حسین ہے مثال کے طور پہ، عاصم حسین پکڑے گئے. عاصم حسین ایک شخص نہیں ہے، عاصم حسین ایک آپ سمجھے علامت ہے، ایک سمٹم ہے، اس پوری بیماری کا سمٹم ہے جس کو آپ کہتے ہیں وائٹ کالر کرائم، جہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ یار کوئی بات نہیں، میرے پاس تو 50 ارب روپیہ میں لوٹ کے باہر چلا گیا، میرے اتنے ہسپتال ہیں، میرے اتنے بینک اکاؤنٹ سے، باہر کے ملکوں میں اتنے بڑے بڑے لوگوں سے میری جان پہچان ہے، میں صبح شام پارٹی کرتا ہوں، میں جہازوں میں گھومتا ہوں، مجھے کون ہاتھ لگا سکتا ہے. اب یہ عاصم حسین ایک علامت ہے اور یہ ایک سمبل ہے، ایک فینومینا ہے کہ یار میں بہت بڑا ویل کنیکٹڈ آدمی ہوں، میرے اوپر کون ہاتھ ڈالے گا. اب جب یہ ہاتھ ڈل گیا تو لوگوں کا اعتماد بحال ہونا شروع ہوا کہ یہاں چھوٹے کے ساتھ بھی وہی ہو سکتا ہے جو بڑے کے ساتھ ہو سکتا ہے، اور اس بڑے کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو یعنی یہ عاصم حسین تو بی لسٹ میں آ رہے تھے، تو اے لسٹ کا بھی اس کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اور اسی لیے آپ کو پینک نظر آ رہا ہے دبئی کے اندر، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، اسلام آباد میں سمجھ نہیں آ رہا کہ یار ہمارے وفاقی وزراء جو پکڑے جائیں گے تو آگے جا کے کیا ہوگا، سزا اور جزا کا. تو لوگوں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے ریاست کے اوپر، فوج کے اوپر ہو رہا ہے، سویلینز کے اوپر ہو رہا ہے، اس کے اوپر ہو رہا ہے، اس کے اوپر ریاست کے اوپر، ریاست پاکستان کی ریاست کے اوپر لوگوں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے. اور جو بحال کرے گا، جو بھی اس کو بحال کرے گا، اگر نواز شریف بحال کریں گے تو وہ مقبول ہو جائیں گے، اگر راحیل شریف بحال کر رہے ہیں تو وہ مقبول ہو جائیں گے، اور وہ مقبولیت کا پیمانہ آپ کے سامنے ہے. اور وہ اس کو میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کمپلسیو انٹرونشن، اور میرا خیال ہے اس وقت وہ بڑی حد تک ہو چکی ہے. اس وقت وہ کمپلسیو انٹرونشن یعنی مجبوراً سکن ہو رہی ہے فوج یہ سارے کام کرنے میں، اس لیے کہ سیویلینز نے اپنا میدان چھوڑ دیا. بالکل ڈاکٹر صاحب، جب بھی نیب کوئی کارروائی کرتی ہے یا جیسے ڈاکٹر عاصم پہ ہاتھ ڈالا گیا تھا، بڑے لوگوں کی گرفتاریاں آتی ہیں، تو ہمیشہ سیاستدانوں کی طرف سے ایک جو ریاکشن دیا جاتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ادارے اپنی حدود میں رہیں. تو سوال تو یہ بھی ہے کہ اداروں کی حدود کا تعین کون کر رہا ہے اس وقت اور کون کرے گا؟ نہیں ادارے دیکھیں نا، اب یہ مثال کے طور پہ یہ جو ادارے بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ خود بے حد ہے. یہ جو مطلب مثال کے طور پہ عاصم حسین صاحب کو لے لیں آپ، یا آپ باقی کسی کو لے لیں، یعنی اسٹیل مل جو ہے وہ اب بکنے جا رہی ہے. اب محمد زبیر صاحب چلے گئے غالباً اسٹیل مل کو بیچنے کے لیے. اب یہ اسٹیل مل جب ان کی یہ آئی تھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ، تو اسٹیل مل پروفٹ میں تھی، اسٹیل مل کو انہوں نے بیل آؤٹ کیا، اس کو قرضہ دیا، پھر یہ 5 سال کے آخر میں پھر ڈوب گئی دوبارہ، پھر اس کو پیسے دیے، پھر ڈوب گئی. اب یہ جب بالکل خسارے میں چلی گئی، بالکل یہ ختم ہو گئی، تو اب اس کو آپ بیچنے جا رہے ہیں. یہی حال پی آئی اے کا ہے. تو یہ دیکھیں یہ ساری پلانڈ اسٹریٹجی، یہ دنیا کے ساتھ باقی معاملات آپ نے جو طے کیے اس کے نتیجے میں آپ نے ریاست کو کھوکھلا کر دیا. آپ کی حکومتیں جو میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں باہر کے ملکوں سے بن رہی ہیں، ان کے ساتھ کمٹمنٹس ہو رہی ہیں، ان کے ساتھ آپ ڈیلز کر رہے ہیں، یہ دنیا میں کہیں نہیں ہو رہا. اب لوگ نیچے جو ریاست کا عام شہری ہے اس کا ایک معاہدہ ہے اپنی ریاست کے ساتھ،
یعنی میں کیوں ہوں پاکستانی, کوئی وجہ ہے تو میں پاکستانی ہوں نا, ورنہ میں جا کے امریکی بن جاؤں یا فرانس کا شہری بن جاؤں. میرا اپنی ریاست کے ساتھ ایک معاہدہ ہے, اور معاہدہ یہ ہے کہ میری جان, مال, عزت, بنیادی حقوق کا تحفظ ریاست کرے گی. اب پتہ چلا کہ میں باہر نکلا اور مجھے ایک آدمی مار کے چلا گیا, اور میں پولیس والے کے پاس جا رہا ہوں تو پتہ چلا پولیس والا بھی کرمنل ہے, میں عدالت میں جا رہا ہوں تو وہاں پر میری کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. تو میرا آہستہ آہستہ اعتماد ختم, میرا رشتہ ٹوٹ رہا ہے اپنے ملک کے ساتھ. وہ رشتہ میں نے کیسے بحال جو بحال کروائے گا رشتے کو, تو میری محبت جاگ اٹھے گی اندر سے, کیونکہ میں پاکستانی ہی رہنا چاہتا ہوں. تو وہ رشتہ اب بحال ہو رہا ہے, اور وہ جو بھی بحال کرے گا وہ راحیل شریف بحال کریں گے, نواز شریف بحال کریں گے, زرداری صاحب, وہ تو سب کے سامنے آ رہا ہے. اب اس کے نتیجے میں یہ ہو رہا ہے کہ وہ یہ آپ کی سیاسی قیادت, دیکھیں ماشاءاللہ تو لگانا 5 منٹ کا کام ہے. وہ جو چوہدری شہزاد صاحب کہتے ہیں کہ اس کے لیے 2 ٹرک چاہیے, وہ جائیں اور جا کے ماشاءاللہ لگا کے آ جائیں. اور پچھلے سال جو کچھ ہوا اسلام آباد میں, اس سے اچھا موقع کچھ نہیں تھا کہ جا کے سیدھا سیدھا ماشاءاللہ لگتا. لیکن یہ جو ہائیبریڈ سسٹم ہے بدقسمتی سے, جو اس کے بعد بنا ایپیکس کمیٹیوں کا, یہ بھی نہیں چل رہا. سیاستدان یہ بھی نہیں سمجھ رہے کہ یہ ہائیبریڈ سسٹم جو بنا ہے, کیونکہ ہماری نااہل کابینائی جو ہیں, جس میں سے 70% لوگوں کو آئیڈیلی جیل میں ہونا چاہیے تھا اس وقت, وہ ان کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ یار چلیں آپ سے نہیں چل رہا, ہم آپ کی مدد کرتے ہیں. لیکن وہ مدد کرنے کے لیے آتے ہیں, ایپیکس کمیٹی میں ساتھ بیٹھتے ہیں, اس کے طرف سے بھی عمل درآمد نہیں ہوتا. اب نیب ایک ادارہ ہے جس کا کوئی تعلق نہیں ہے فوج سے, لیکن نیب کے چیئرمین صاحب کو فوج بلا کے جب تک نہیں کہتی کہ خدا کا واسطہ ہمارا کام نہیں ہے احتساب کرنا, آپ کریں, پھر نیب تھوڑا سا ہلتی ہے, پھر پھس ہو جاتی ہے, پھر ہلتی ہے, کیونکہ پوری کی پوری نیب جو ہے خود کمپرومائزڈ ہے. تو اس کے نتیجے میں آہستہ آہستہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگ مطالبہ کرنے لگ گئے ہیں کہ یار نیب بھی فضول ہے, یہ بھی فضول ہے, وہ بھی فضول ہے, یہ سارے کام فوجی عدالتوں میں ہونے چاہیے, دہشت گردی میں ہونے چاہیے, ادھر ہونے چاہیے. اگر یہ سارے ادارے ٹھیک ہونے شروع ہو جائیں اور سویلینز ٹھیک کریں اس کو, تو پھر کیا ضرورت ہے کہ فوج کو آپ کہیں اور جنرل راحیل شریف صاحب کے پوسٹر لگے اور بینے لگے. پرابلم یہ کہ یہاں پر چونکہ سب ٹھس ہو گئے ہیں آپ کے پولیٹیکل. دیکھیے جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کے آج تک بدترین, معذرت کے ساتھ بدترین لیڈرز آپ اپنی یاد کریں گے جو آپ کے وزرائے خارجہ ہوا کرتے تھے, ذوالفقار علی بھٹو, آغا شاہی, صاحبزادہ یعقوب خان, کیا بڑے بڑے نام. آپ دیکھیں وزیر خارجہ آپ کے مطلب قابل احترام طارق فاطمی, سرتاج عزیز, یہ کوئی سرپیری نہیں ہے. جب آپ کو دنیا میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنی ہے, آپ کے پاس آپ دیکھیں فارن آفس میں کون بیٹھا ہے. تو میاں صاحب کی پچھلی حکومت میں دیکھ لیں, مشاہد حسین سعید ایک بڑا نام, موجودہ حکومت میں ہمارے دوست ہیں مگر پرویز جی صاحب, اب بات کون دے انٹرویو کون دے بی بی سی کو اور سی این این کو. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور اس کی وجہ سے یہ کمپلسیو انٹروینشن آگے ہوتی جا رہی ہے. مجھے ڈر ہے کہ چند دنوں میں اگر سویلینز نے اپنے آپ کو آٹو کریکٹ نہ کیا, سندھ میں ہو یا وفاق میں ہو, تو یہ کمپلسیو انٹروینشن پھر ایسے آ جائے گی. وہ جیسے عرب کا اونٹ تھا نا, کہ اس نے سر ڈالا اور آخر میں عرب باہر تھا اور اونٹ بیٹھا ہوا تھا خیمے کے اندر. جی ڈاکٹر صاحب ایک بریک کی طرف جانا ہے. بریک سے واپس آنے کے بعد آپ سے میں جاننا چاہوں گی کہ جب ابھی ہر سویلین قیادت بھی اور عسکری قیادت کی طرف سے بھی یہ جملہ بار بار دہرایا جاتا ہے کہ منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا آپریشن کو, یا جب بھی یہ بات کی جاتی ہے دونوں جانب سے یہی بات آتی ہے, آخر اس کا منطقی انجام کیا ہوگا, اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن ایک اور بات بھی آتی ہے جی, وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک پیج پہ ہیں. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. جی ناظرین ایک بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب یہ خورشید شاہ صاحب جنرل راحیل شریف کو طارق بن زیاد کیوں کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ اس سے پہلے تو قائم علی شاہ صاحب نے کہا تھا کہ راحیل شریف صاحب جو ہیں یا وفاق جو ہے وہ وفاق کہا تھا انہوں نے وفاقی حکومت جو ہے وہ محمد بن قاسم کی طرح سندھ حکومت پہ حملہ کر رہی ہے, تو وہ پھر گڑبڑ ہو گئی کیونکہ وہ پھر راجہ دائر بن گئے اور وہ وفاقی حکومت جو ہے وہ محمد بن قاسم بار بار گڑبڑ ہو گئی. لیکن اب جو خورشید شاہ صاحب نے بات کی نا طارق بن زیاد کی, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. دیکھیں, اور یہ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کس ذہن کے ساتھ یہ بات کی ہے, لیکن بات بڑی گہری کی ہے خورشید شاہ نے طارق بن زیاد کی. اب اسپین میں جائیں نا, اسپین کے ساؤتھ میں جگہ جو کہتے ہیں جبرالٹر, اس جبرالٹر کو عربی میں کہتے ہیں جبل الطارق. جی اچھا, یہ طارق بن زیاد کے نام پہ رکھا ہوا ہے جبل الطارق. اور طارق بن زیاد کی ہسٹری بڑی انٹرسٹنگ ہے. طارق بن زیاد جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں, ہم سب نے تھوڑی بہت تاریخ پڑھی ہوئی ہے, یہ بنو امیہ کے دور میں تھے. جی اور یہ جو نارتھ افریقہ ہے
वहां से इन्होंने आगाज किया, लश्कर अपना लेके निकले और ये निकले स्पेन की तरफ। रॉड्रिक था वहां पे बादशाह और बड़ा जालिम था जी। और रॉड्रिक के पास थी 1,00,000 फौज। इनके पास जब ये एंटर हुए लड़ने के लिए पहुंचे वहां पे और उतरे वहां पे बंदरगाह पे, तो इनके पास जो है वो जबल तारिक पे, तो इनके पास 12,000 फौजी थे, उस सामने थे 1,00,000 जी। तो तारिक बिन जियाद ने वहां खड़े होकर वो तकरीर की जो कि तारीख में लिखी गई, जहां उन्होंने कहा कि तुम्हारे लिए फरार का कोई रास्ता नहीं। उन्होंने अपने फौजियों से कहा, क्योंकि ऑफिसर्स जो थे वो कुछ और सोच रहे थे। तो तारिक बिन जियाद ने कहा कि फरार का कोई रास्ता नहीं, दुश्मन तुम्हारे आगे है और समंदर तुम्हारे पीछे है जी। और जिंदा रहने की एक ही सूरत है कि तुम आगे बढ़ो और दुश्मन के मुल्क पे कब्जा कर लो। और उसके बाद फिर तारिक बिन जियाद की फौज का मुकाबला हुआ रॉड्रिक के साथ, यानी 1,00,000 विज़ावी 12,000 और उसमें मुसलमान जीत गए जी और रॉड्रिक मारा गया और पूरा स्पेन जो है फतह हो गया। अब यानी मकसद ये है कि आगे यानी कोई रास्ता नहीं है, आपके भागने का रास्ता नहीं है जी। आपकी कश्तियां जल गई हैं। ये वो बात है जो मैं पहले कह रहा था कि अब कोई भी चाहे तो पीछे नहीं जा सकता, कश्तियां जल गई हैं। और ये मामला सिर्फ जनरल राहील शरीफ साहब का नहीं है बल्कि ये सिविल लीडरशिप का भी है। अब देखिए ना, जरदारी साहब ने जब वो तकरीर की तो कश्तियां जला दी अपनी। अब या तो जरदारी साहब आगे जाएं और लड़ें या वो पीछे चले जाएं, जाकर चले गए जी। ये मसला एमकेएम के साथ हुआ, कश्तियां जला दी, या आप आगे जाएं और लड़ें या पीछे जाएं, और पीछे जाने का मतलब होता है कॉम्प्रोमाइज करें, जैसे कि कोशिश हो रही दोनों पार्टियों की तरफ से कि एस्टैब्लिशमेंट से मामला ठीक हो। अब देखना यह है कि मियां साहब कश्तियां जला देते हैं जी या साथ साथ चलते हैं, मुकाबला करते हैं इस पूरी सूरत हाल का जहां बिल्कुल ही कंपल्सिव इंटरवेंशन ना हो जाए जी, या ये हाइब्रिड सिस्टम चलता है जो मुझे चलता नजर नहीं आ रहा कि कैसे मुमकिन है कि जी अक्रॉस द बोर्ड शुरू हो जाए एहतसाब और वफाकी वुज़रा पकड़े जाएं और सूबाई वुज़रा पंजाब के पकड़े जाएं और सिस्टम आगे चल रहा है, क्योंकि सिंध में तो ये फ्लॉप हो गया। सिंध की हुकूमत तो ये जो दुबई का इजलास हुआ है उसके बाद इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ठीक है, वो तो कुछ नहीं पता कि वो किस वक्त उसका क्या मंतकी अंजाम होता है सिंध में और कौन कब कहाँ से पकड़ा जाता है। लेकिन मसले की वफात जो है वो किस तरह से इस हाइब्रिड सिस्टम को लेके चलता है, जहाँ पे एपेक्स कमेटी फैसला कर रही है, काबीना हवा में तहलील हो गई। काबीना में तो वो लोग बैठे हैं, अगर किसी दिन वो जो सूबाई एपेक्स कमेटी में हुआ था जहाँ पे नाम सामने लगाए गए थे कि ये करप्ट ऑफिसर्स हैं, ये करप्ट ऑफिसर्स हैं, ये करप्ट ऑफिसर्स हैं, जरदारी साहब को बता दिया गया था और उन्होंने नहीं हटाए थे और उसके बाद एक्शन हो गया वहां पे शुरू। वो अगर मरकज में हुआ कि मियां नवाज शरीफ बैठे हुए और उनके सामने उसी तरह लिस्ट प्रेजेंट हो गई एपेक्स कमेटी के इजलास में कि सर ये स्टील मिल इस तरह तबाह हो रही है, पीआईए इस तरह तबाह हो रही है, ये एलएनजी के अंदर ये घपले हो रहे हैं, ये हाउसिंग में ये नंदीपुर में ये घपला, मेट्रो बस में ये घपला, वो पूरी लिस्ट अगर मियां साहब के सामने पेश हो गई तो फिर मियां साहब क्या करेंगे, ये मैं समझने से काफिर हूँ। क्योंकि लोग तो ये देखे ना, पार्टियां तो कह रही है कि जो सूबों में वफाक में, तो ये हाइब्रिड सिस्टम मुझे चलता नजर नहीं आ रहा। और ये वो मरहला है जहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब को जमहूरियत निजाम सब कुछ बचाने के लिए बहुत ही दानिशमंदी के साथ फैसला कर रहे हैं कि जहां उनके वुज़रा पकड़े जाएं, जहां उनकी बिल्डिंग कंट्रोल पे छापा पड़े, उनका आसिम हुसैन पकड़ा जाए, तो वो ईंटों से ईंटें बजाने की बात ना करें बल्कि वो कोई दरमियानी रास्ता निकाल के सिस्टम को बचाएं, वरना ये कंपल्सिव इंटरवेंशन इस्लामाबाद को भी खा जाएगी। जी डॉक्टर साहब, बारहा एक जुमला दोहराया जाता है अस्करी और सियासी क़यादत की जानिब से कि मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा, इसका आखिर मंतकी अंजाम है क्या? देखिए, आम आदमी से पूछे तो वो कहते हैं मंतकी अंजाम, तो मुझे नहीं पता कि राहिल शरीफ साहब के दिन में क्या है मंतकी अंजाम, या नवाज शरीफ साहब कैसे देखते हैं, वो भी तो कह रहे हैं ना मंतकी अंजाम तक। अब मंतकी अंजाम आइडियली तो ये है कि सारी दहशतगर्दी खत्म हो जाए, कलकम जमातों के जो लोग एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं वो भी खत्म हो जाए और आपकी मईशत बहाल हो जाए। आपके माशी दहशतगर्द व्हाइट कॉलर क्रिमिनल जो स्टील मिल खा गए, जो करप्शन कर गए हाउसिंग सोसाइटियों पे, स्टॉक ब्रोकर्स हैं, शुगर माफिया, ऑयल कार्टेल, ये सारे जेलों में पड़े हो और कैदें काट रहे हो। लेकिन उसमें फिर सारी की सारी हुकूमत, पार्लियामेंट, सेनेटर्स टिकट बेचे जाते हैं ना, सेनेट का तो टिकट बेचता है। अगर आपने 5 करोड़ का 10 करोड़ का टिकट बेचा तो वो आदमी आगे से 50 करोड़ कमाएगा। तो ये तो लूट मार का सिस्टम। अब मंतकी अंजाम फौज की जेन में क्या है
میاں صاحب کے ذہن میں کیا ہے زرداری صاحب تو سمجھ گئے کہ ان کی کیا ہے اور وہ سمجھانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں نواز شریف صاحب کو. لیکن نواز شریف صاحب جو ہے وہی طارق بن زیاد کی طرح کا معاملہ ہے, ان کی قسطیں بھی چل گئی ہیں پیچھے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہائیبریڈ سسٹم چلے گا نہیں. یہ کیا رنگ روپ لے گا یہ اکتوبر کے اندر واضح ہو جائے گا جب میاں نواز شریف تقریر کر کے لوٹیں گے وہاں سے اقوام متحدہ سے واپس. پیچھے پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری رہے گا. رئیس شریف صاحب بھی واپس آئیں گے. اکتوبر کے مہینے میں یہ طے ہو جائے گا. مجھے یہ ہائیبریڈ سسٹم اور ایپیکس کمیٹیوں کے تحت ملک چلتا نظر نہیں آ رہا. نہ نیشنل ایکشن پلان پہ کام ہو رہا ہے, نہ انصاف لوگوں کو اس اسپیڈ سے مل رہا ہے جسے لوگ چاہتے ہیں, اور ادھر ادھر کی بک بک جک جک سے لوگ بیزار ہو چکے ہیں. جمہوریت کو آگے بڑھنا چاہیے, آئین کو آگے بڑھنا چاہیے, سب کچھ آگے بڑھنا چاہیے, لیکن یہ ہائیبریڈ سسٹم کے تھرو یہ کام نہیں ہو رہا. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک سوال یہاں پر یہ بھی تو آتا ہے کہ جب عسکری اور سیاسی قیادت کے مفادات آپس میں ٹکرائیں گے تو اس وقت بھی تو کسی ایک کی برتری ہوگی نا, تو کس کی برتری ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیے مفادات تو ریاست کا اس وقت دیکھیے پہلے ماشاءاللہ لگا ایوب خان کے وقت میں تو ایک عجیب و غریب سی صورتحال تھی. وزیر دفاع تھے, انہوں نے خود ایوب خان کو لائے, تھوڑی دیر ایوب خان نے بھیج دیا, ان کو ماشاءاللہ لگ گیا. اس کے بعد دوسرا ماشاءاللہ فوج کے ہی شخص رہی ہے, یحییٰ خان صاحب نے ایوب خان صاحب سے ماشاءاللہ لگوا لیا, ان سے پاور لے لی. تیسرا لگا افراتفری تھی پورے ملک میں, ہنگامے اور پھر ضیاء الحق صاحب آ گئے, حالانکہ صلح ہو گئی تھی رات کو 4 جولائی کی رات کو. اس دفعہ ایسا کچھ نہیں ہے. اس دفعہ کمپلسیو انٹرونشن جو میں لفظ استعمال کر رہا ہوں, اس دفعہ لوگ چاہ رہے ہیں کیا لوگ چاہ رہے ہیں کہ کراچی کھلا رہے, لوگ چاہ رہے ہیں کہ بینک ڈیفالٹر جیلوں میں ہو, لوگ چاہ رہے ہیں کہ کرپشن ختم ہو جائے, لوگ چاہ رہے ہیں کہ دہشت گردی ختم ہو جائے, لوگ چاہ رہے ہیں کہ یہ کلدم جماعتوں اور فرقہ واری ختم ہو جائے. تو لوگ یہ چاہ رہے ہیں, بہت تیز انصاف چاہ رہے ہیں, پولیس ٹھیک ہو جائے, فوڈ ڈپارٹمنٹ ریسٹورنٹ کو سیل کرے, باقی ادارے بھی اسی طرح سے کھڑے ہو جائیں, یہ لوگ چاہ رہے ہیں. اب اگر اس کو سیویلینز نے, اچھا سیویلین ہی کر رہے ہیں, کمال کی بات یہ دیکھیں نا, جو میں نے پہلے بھی بات کی کہ ریسٹورنٹ سے فوجی تو نہیں چھاپا مار رہے, یہ تو جو نیب ہے یہ فوج تو نہیں کر رہی کام, فوج تو پیچھے بیٹھی ہے, لیکن آپ نے ہمت دلائی اور وہ ادارے کھڑے ہونے شروع ہو گئے. اب ان میں جو کھڑا ہوتا جائے گا وہ کھڑا ہوتا جائے گا, کام کرتا جائے گا, ورنہ وہ رون دیا جائے گا, جو رائس شریف صاحب کا جملہ تھا, جو بھی درمیان میں اگر رون دیا جائے گا, کیونکہ یہ آپریشن ضرب عزم جو ہے یہ صرف دہشت گردوں کے خلاف نہیں ہو رہا ہے, یہ ریاست کو بچانے کے لیے نیشنل ایکشن پلان بنا ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, ایک یہ کانسیپٹ بھی تو ہے عوام میں کہ یہ جو سب ہو رہا ہے اس پر ریسٹورینٹ سیل کیے جا رہے ہیں, زمینوں کی لیزز منسوخ کی جا رہی ہیں, یا جو بھی باقی کارروائیاں ہو رہی ہیں, یہ وقتی طور پر ہیں یا پھر کوئی احتساب ہوگا پرماننٹ؟ نہیں, اب تو ہوگا. اب تو دیکھیں نا بات یہ ہے ساری کہ لوگوں کا اعتماد ختم ہو گیا تھا نا ریاست, یہ آخری موقع ہے. یہ پہلے ایک احتساب بیورو بنا ہے سیف الرحمان صاحب کا, وہ 2 نمبر نکلا, اس کو مشرف صاحب نے آ کے اپنی سیاست کے اندر اس کو کلین چٹ دے دی, وہ پیٹی آر بن گئی, وہ کاف بن گئی, وہ میم بن گئی, نون بن گئی. اس سے پہلے جب ضیاء الحق صاحب کا احتساب شروع ہوا تو بھی جو پیپلز پارٹی تھے ان پہ رگڑا لگ گیا, جو دوسرے لوگ تھے وہ بچ گئے. یہ پہلی مرتبہ ہے جب لوگ, یعنی لوگوں نے طے کر لیا تھا کہ اس ملک میں کوئی پکڑا نہیں جا سکتا, کوئی بھی آدمی پکڑا, چاہے اس نے 100 قتل کیے ہوں, چاہے اس نے 10 ارب لوٹے ہوں. پہلی دفعہ لوگوں کا اعتماد ریاست کے اوپر بحال ہو رہا ہے. اور اگر اس بار بحال نہیں ہوا, یہ اعتماد سازی منطقی انجام تک نہیں پہنچی, تو پاکستان پہلی فریجائل اسٹیٹ ہے. پھر لوگوں کا اعتماد اور ختم ہو جائے گا, اور جب ختم ہو جائے گا اعتماد تو ظاہر ہے پھر ریاست لرزنے لگ جاتی ہے. ریاست متحمل نہیں ہو سکتی. اس بار اعتماد کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا, چاہے رستے میں جو بھی آ جائے, جو بھی مینز جو بھی. جی ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ ادارے اپنی بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور ریاست بلا شبہ سب سے پہلے ہے اور بہتری کی طرف جائے گی. یہ سب ابھی اپنی بقا کی جنگ لڑی ہے ریاست, اور یقیناً پاکستان کی جو بقا ہے وہ سب سے پہلے ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین ہمارے ساتھ رہنے کے لیے آپ کا بھی شکریہ, آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. آج کے لیے اتنا ہی. جی ڈاکٹر صاحب. میں بس آخر میں ایک بات صرف کہہ دوں گی, یہ ہائیبریڈ سسٹم ایپیکس کمیٹیوں کا کامیاب ہوتا ہے یا مکمل ناکام ہو جاتا ہے, اکتوبر کے مہینے میں جب یہ واپس لوٹیں گے تقاریر کر کے نواز شریف صاحب اور جنرل شریف صاحب, تو واضح ہو جائے گا کہ کیا یہ ہائیبریڈ سسٹم کے تحت ملک چلایا جا سکتا ہے یا نہیں چلایا جا سکتا. اپنا دوستوں رشتہ داروں گردن وہاں کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.